بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شام کے مسنون دعائیں، وقت اذکار، عصر کے بعد سے مغرب تک، سورت اخلاص، سورت فلق اور سورت ناس تین مرتبہ پڑھیں۔ لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ، لہ الملک ولہ الحمد وہو علی کل شیء قدیر، ایک مرتبہ یا دس مرتبہ پڑھیں۔ سبحان اللہ وبحمدہ کو 100 مرتبہ پڑھیں۔ بسم اللہ الذی لا یضر مع اسمہ شیء فی الارض ولا فی السماء وہو السمیع العلیم کو 3 مرتبہ پڑھیں۔ یا حی یا قیوم برحمتک استغیث اصلی فی شان کلہ ولا تکلنی الا نفسی طرفت عین، ایک دفعہ پڑھیں۔ اور اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدنیا وفی والآخرۃ، اللہم انی اسألک العفو والعافیت فی الدین ودنیا واہلہ ومالی، اللہم استر عوراتی وامن رآتی، اللہم احفظنی فی البین یدی وما حلفی وعن یمینی وعن شمالی ومن فوقی واعوذ بی عظمتک واعلی فی تحت، ایک مرتبہ پڑھیں۔ اور ویڈیو کو آگے لازمی شیئر کریں۔ جزاک اللہ خیر۔